बच्चे खुद तो नहीं कह रहे होते ना किसी को क्या ये हमारे साथ ये करें, इसका मतलब है कि ओवरऑल सोसाइटी में कहीं वायलेंस है। बहुत दफ़ा वालिदैन जो हैं वो केयरलेस होते हैं, केयर फ्री होते हैं। अच्छा ये तो मामू हैं भाई, मामू की गोद में बैठने से क्या होता है। हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि असातिज़ा वो लोग बनते हैं जिनको और कोई काम नहीं मिल रहा होता, तो वो हादसाती तौर पर उस्ताद बन जाते हैं। मेरा नाम बशरा इकबाल हुसैन है और मैं एक सहाफ़ी हूँ। हमारे मीडिया के स्टाफ हैं, उनके साथ मुतालिक रही हूँ, अभी भी कर रही हूँ। रेडियो, टेलीविज़न, अखबार और अब ऑनलाइन जर्नलिज़म जो है उसके मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स के साथ काम करती हूँ। और मेरा बहुत सारा काम जो है वो एथिकल जर्नलिज़म ट्रेनिंग पर बेस्ड है। बहुत अरसे तक मैं एक बैनुल अक़वामी इदारे के साथ एक सहाफ़ियों को ट्रेनिंग देने का काम सर अंजाम देती रही हूँ और अभी भी कर रही हूँ। अच्छा, महफूज बचपन जो है ना ये 2018 में लॉन्च किया गया था और पेशावर में उस वक्त चूँकि मैं बेस्ड थी एक प्रोजेक्ट के सिलसिले में, और उन्हीं दिनों में कसूर से बच्चों के हवाले से बहुत डिस्टर्बिंग न्यूज़ आ रही थी, जिसमें एक बच्ची ज़ैनब के मर्डर की खबर थी जिसने हम सबको एक तरह से हिला दिया था। अच्छा, जब वो वाला इंसिडेंट हुआ तो हमारा मीडिया जो था वो मुसलसल बच्चों के हवाले से ख़बरें देना शुरू हो गया, लेकिन वो सारी की सारी ख़बरें जो थी, एक तो वो सेक्शुअल वायलेंस पर बेस्ड थी, बच्चों की इसमें दरी के वाक़यात थे, उनको कत्ल करने के हवाले से वाक़यात थे। तो मैंने और कुछ मेरे जो साइकोलॉजिस्ट फ्रेंड्स थे, कुछ जर्नलिस्ट थे, हम लोग वैसे आपस में बैठकर हर कोई बात कर रहा था तो हम भी बात कर रहे थे। तो हमने नोटिस किया कि ये जो मामला है ये सिर्फ सेक्शुअल अब्यूज़ तक नहीं है, ये बच्चों के मर्डर तक नहीं है। ओवरऑल हमारी सोसाइटी में हम बच्चों को लेकर बहुत केयरलेस हैं। तो हम लोगों ने महसूस ये किया कि हम ना बच्चों के हवाले से कुछ केयरलेस हैं। हम ये बात सोचते नहीं हैं कि बच्चे जो हैं उनको सिर्फ जिनसी तौर पर ही तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत नहीं है, उनको जिस्मानी, ज़हनी हर तरह के तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। तो इसलिए फिर ये कैंपेन डिज़ाइन हुई थी। इसको हम कहते हैं कि एक जामे कैंपेन, जिसमें कि बच्चों की हर तरह की नशो-नुमा के हवाले से बात हो, वालिदैन को भी आगाह किया जाए, असातिज़ा के साथ भी बात हो, जर्नलिस्ट के साथ भी बात हो, मुआशरे के जो दीगर बड़े हैं, एडल्ट्स ऑफ द सोसाइटी जो हैं, उन सब के साथ बात हो। और इब्तिदा जब हुई थी तो हमने इसको ट्रेनिंग वर्कशॉप्स इसके हवाले से कुछ प्लान की थी। ऑनलाइन पर इसको ले जाने का इतना प्लान नहीं था, और उसमें फिर हम यूनिवर्सिटीज़ में जाते थे स्टूडेंट्स के साथ, और जो वहाँ के फैकल्टी मेंबर्स थे उन लोगों के साथ बातचीत करते थे, असातिज़ा के साथ मुख्तलिफ़ स्कूलों के लेवल पर जाकर बातचीत करते थे, वालिदैन को इकट्ठा कर लेते थे, उनके साथ बातचीत करते थे, सहाफ़ियों के साथ बातचीत करते थे कि देखिए बच्चे जो हैं इन्हें ओवरऑल तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। इसकी मैं आपको एक इंटरेस्टिंग सी सिचुएशन बताती हूँ कि अगर आप उठाकर जितना भी स्टडीज़ देख लें जो पाकिस्तान में सेक्शुअल वायलेंस के ख़ास तौर पे केसेस होते हैं, उसमें अमूमी तौर पर जिन बच्चों को निशाना बनाया जाता है वो 5 साल से लेकर 10-11 साल तक की उम्र के बच्चे होते हैं। उनको निशाना बनाने वाले जो लोग होते हैं उनकी उम्रें अगर आप उठाकर देखें तो आपको वो भी 17-18 से लेकर 29-30 की एज ग्रुप में नज़र आएंगे। इसका मतलब ये है कि कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं गड़बड़ तो हो रही है। बच्चे जो हैं असल में उनके साथ मसला ये है कि उनको एक फ़र्द के तौर पर जब हम अपने घरों में ट्रीट नहीं करते, घरों में बच्चों को बेइज्जत किया जाए, स्कूलों में बच्चे बुली हों, खेलों के मैदान हमारे पिछले 20 साल से आबाद उस तरह से नहीं है, बच्चों को कोई मौका मिलता नहीं है कहीं खेलने का या अपने आप को ग्रो करने का, तो कहीं ना कहीं बच्चे वायलेंस का शिकार होते रहते हैं। अब वो वायलेंस जो है वो जिस्मानी भी हो सकती है कि वालिदैन तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं, अपनी फ्रस्ट्रेशन उन पर निकाल रहे हैं। स्कूलों में कॉर्पोरल पनिशमेंट, अब तो कानून भी आ चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद जहाँ मौका मिलता है, और जब मैं स्कूल की बात करती हूँ तो वो तमाम दरसगाहें हैं जिसमें स्कूल है, मदरसा है, मस्जिद है, धर्मशाला है, जहाँ भी बच्चे पढ़ने के लिए जाते हैं, कुछ भी पढ़ने के लिए जाते हैं, तो वहाँ उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। मैं समझती हूँ कि हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला जो है बच्चों को, जो अगर आप मुझसे पूछें कि कोर एक बड़ा मसला, तो वो यही है कि हम बच्चों को फ़र्द के तौर पर नहीं लेते। जब एक बच्चा पैदा हो जाता है ना, एक लम्हे का भी वो होता है, तो उसके ऊपर ये ड्यू है, उसका राइट है, ये अल्लाह की तरफ से भी, मुआशरे का जो कानून है उसकी तरफ से भी, मुल्क का कानून भी, और अगर आप इंटरनेशनल कवानीन की बात भी करते हैं, बच्चे को आपने नाम देना है, आपने उसको फ़ीड करना है, उसकी नशोनुमा करनी है, उसको पालना पोसना है, उसको मोहब्बत हासिल करने का हक़ है, उसको ख़ानदान के साथ रहने का हक़ है। देखिए, एक लम्हे का बच्चा जो होता है ना, वो भी जायदाद का हिस्सेदार हो जाता है। इसका मतलब ये है कि आप
اس کو ایک فرد کے طور پر, ایک شخص کے طور پر دیکھیں. ایک پوری شخصیت اس کی ہوتی ہے. ہم بچوں کو ایک آبجیکٹ کے طور پر دیکھتے ہیں. ہم ان سے خوشی حاصل کرنا چاہتے ہیں, وہ ہمارے لیے ایک پپیٹس ہیں کہ اچھا وہ اچھے نمبر لے کر آئیں, وہ ہمیں ہنس کر دکھائیں, وہ ہمیں پوئم سنائیں, وہ لوگوں کے سامنے تمیز سے بات کریں, تمیز سے رہیں. لیکن ان کی ایز اے فرد, جو کہ تھوڑا سا چھوٹے لوگ ہیں, وہ ایج میں چھوٹے ہیں, قد کاٹ میں چھوٹے ہیں, لیکن وہ اسی معاشرے میں ایک فرد کے طور پر ان کو رہنا چاہیے. اس والی حیثیت کو, اس تشخص کو سمجھنا بہت ضروری ہے. بچے خود تو نہیں کہہ رہے ہوتے نا کسی کو کیا یہ ہمارے ساتھ یہ کریں. اس کا مطلب ہے کہ اوور آل سوسائٹی میں کہیں وائلنس ہے, کہیں جنس جو ہے وہ ایک ایسی چیز بن گئی ہے جس کے حوالے سے ہر کوئی فرسٹریشن کا شکار ہو رہا ہے. اور ارد گرد کے لوگوں کو جب تک آپ آگاہ نہیں کریں گے, جب تک سوسائٹی میں انصاف نہیں ہوگا, جب تک سوسائٹی میں روزگار کے مواقع نہیں ہوں گے, پازیٹیوٹی اوور آل نہیں ہوگی, کلیکٹیو کانشیس پہ کام نہیں ہوگا, بچوں کو کیسے ہم محفوظ کر سکتے ہیں. بہت سارے ہمارے دوست جو کام کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بچوں کو آگاہ کریں, گڈ ٹچ, بیڈ ٹچ, بچوں کو بتائیں کہ وہ کیسے چیخیں گے, کیسے بھاگیں گے. میں یہ کہتی ہوں کہ آپ ایک 8 مہینے کے بچے کو کیسے بتا سکتے ہیں کہ وہ اپنی حفاظت کیسے کرے گا. آپ ایک 6 مہینے کی بچی کو یا 1.5 سال کی بچی کو کیسے بتا سکتے ہیں کہ وہ اپنی حفاظت کریں. یہ تو ہماری ذمہ داری ہے نا, ہمیں معاشرے کو لینی ہے. سب سے پہلا جو بچوں کے حفاظت کے حوالے سے ذمہ داری ہے وہ والدین کی ہے. اس کے بعد آپ کی ریاست کی ہے, آپ کے معاشرے کی ہے, ہر ایک شخص کی ہے جو بڑا ہے. محفوظ بچپن کو اگر آپ کیمپین فالو کریں گے نا, تو محفوظ بچپن ایک بڑی امبریلا ہے. اس کے اندر ہم نے کیٹیگریز بنا رکھی ہیں. پہلی کیٹیگری جو ہے وہ محفوظ گھر ہے, یعنی بچہ جس گھر میں جنم لیتا ہے, جہاں رہتا ہے, جن گھروں میں اس کا آنا جانا ہے, اس کا اپنا گھر, اس کے نانا دادا, خالہ پھوپھو, ماموں چچا گھر, جن گھروں میں اس کا آنا جانا ہے, ان گھروں میں بچے کی حفاظت جو ہے اس کو یقینی بنانے کے لیے والدین کو معلوم ہونا چاہیے کہ بچے جو ہیں وہ کسی سے ایکسٹرا تو نہیں مل رہے. بہت دفعہ والدین جو ہیں وہ کیئرلیس ہوتے ہیں, کیئر فری ہوتے ہیں. اچھا یہ تو ماموں ہیں بھائی, ماموں کی گود میں بیٹھنے سے کیا ہوتا ہے, یہ تو اور میں صرف جنسی اس کی ذاتیوں کی بات نہیں کر رہی ہوں, میں اوور آل بچوں کی حفاظت کی بات کر رہی ہوں. آئے دن آپ نے دیکھا ہوگا بچے پانی کے ٹب میں ڈوب گئے ہیں, پانی کی ٹینکی میں گر گئے ہیں, چھت سے گر گئے ہیں, بچے کو کرنٹ لگ گئی ہے. کہیں نہ کہیں ہمارے گھر اس طرح سے بنے ہی نہیں ہوتے کہ ہم بچوں کی حفاظت کو رکھیں مد نظر. اور خاص طور پر پھر جب رشتوں کی بات ہوتی ہے تو یوزلی پیرنٹس کیئر فری ہو کر بچوں کو کزنس کے حوالے کر دیتے ہیں, یہ اس کی دیکھ لیں گے. مائیں اپنی تھوڑی سی نیند کے لیے, تھوڑا سا ریلیکس ہونے کے لیے, کیونکہ ان کے اوپر بھی برڈن بہت زیادہ ہے, باپ اس طرح سے رسپانسبلٹی لے نہیں رہے ہوتے, بچوں کو آپ تھوڑی دیر کے لیے کسی ایسے شخص کے پاس چھوڑ دیتے ہیں جو ان کو اس طرح سے دیکھ بھال نہیں کرتا جیسا کہ کرنا چاہیے. تو سب سے پہلے تو میرا خیال ہے کہ آپ کو بچے پیدا کرنے سے پہلے, شادی کرنے سے پہلے معلوم ہونا چاہیے کہ یہ ایک فل ٹائم رسپانسبلٹی ہے. ایسا نہیں ہے کہ آج آپ نے کہا کہ اچھا بچے آ گئے ہیں اب وہ خود ہی پل جائیں گے. نہیں, اب آپ کی زندگی, بچوں سے پہلے والی زندگی اور بچوں کے بعد والی زندگی دو بہت الگ چیزیں ہیں. اور بچے آپ کی پرائیورٹی, آپ کی ترجیح ہوں گے تو آپ ان کی حفاظت کا ذمہ بھی لے سکیں گے. دیکھیے اسی لیے میں کہتی ہوں نا کہ یہ محفوظ بچپن جو ہے اس کی ہولسٹک اپروچ میں ہم محفوظ گھر کی بات کرتے ہیں, پھر ہم اگلی جو اسٹیپ پر بات کرتے ہیں محفوظ اسکول یا درسگاہ کی بات کرتے ہیں. اچھا درسگاہ میں جو ہے وہ اسکول, مدرسہ, مسجد, وہ وین جس میں بچے آتے جاتے ہیں, یا وہ تانگا, یا وہ رکشہ, وہ راستہ جس سے بچے گزر رہے ہوتے ہیں, وہ ساری چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں. تو اسکولوں کے اندر جو ہے نا وہ سیکشل ہیرسمنٹ سے زیادہ بچے کی پرسنالٹی بلڈنگ پر پرابلمس کریٹ ہو جاتے ہیں. وہاں پر چونکہ بچہ اپنے گھر کی شہنشائیت سے نکل کر پہلی دفعہ ایک ماسز میں جاتا ہے, پبلک میں جاتا ہے, تو اس کا پہلا انٹریکشن جو دنیا کے ساتھ ہے انڈیویجول کے طور پر وہ اسکول میں ہوتا ہے. اور اگر وہ انٹریکشن اچھا نہ ہو تو بچے کی پوری شخصیت مسخ ہو جاتی ہے. ہمارے ہاں بدقسمتی یہ ہے کہ اساتذہ وہ لوگ بنتے ہیں جن کو اور کوئی کام نہیں مل رہا ہوتا, تو وہ حادثاتی طور پر استاد بن جاتے ہیں. ان کا ایپٹیٹیوڈ نہیں ہوتا, رجحان نہیں ہوتا, بچوں کی معصومیت, ان کے سوال جواب, ان کی انرجیز کے ساتھ وہ کوپ نہیں کر پا رہے ہوتے, تو وہ غصے ہو جاتے ہیں. پچھلے دنوں میں ایک میری نظر سے واقعہ گزرا کہ ایک ٹیچر نے بچی سے کاپی چھینی. ظاہر ہے اس کی نیت کہیں نہیں ہوگی کہ وہ اس نے کسی بچی کو مارنے کی نیت سے نہیں ہوگا, لیکن کاپی چھینی اور وہ اتنی کچھ شدت سے چھینی گئی کہ بچی کی آنکھ میں کاپی کا کارنر لگ گیا, اور بچی کی آنکھ کا ریٹنا جو تھا, اس کا جو ڈیلا ہوتا ہے آنکھ کا, وہ ڈیمیج ہو گیا. اسی طرح سے ایک میری اپنی آنکھوں کے سامنے کی بات ہے کہ ایک خاتون ٹیچر نے ایک بچے کا کان اتنے زور سے مروڑا کہ وہ کان تک ہاتھ میں ہی سمجھیں کہ آ گیا, اس میں سے
بلیڈنگ ہونا شروع ہو گئی. تو یہ رویے جو ہیں یہ بچے کو متنفر کر دیتے ہیں تعلیم سے, یہ بچے کو متنفر کر دیتے ہیں ایڈلٹس کے ساتھ, ٹیچرز کے ساتھ یا والدین کے ساتھ. جو فادر فگرز ہوتے ہیں, جو مدر پیرنٹل فگرز ہوتے ہیں, وہ ان کے اوپر ٹرسٹ کے بجائے ان سے خوف کھانے لگتے ہیں. اور ایک دفعہ جو بچہ خوف میں آ جاتا ہے یا بلی ہو جاتا ہے, وہ پھر آپ سمجھیں کہ ایک آسان ٹارگٹ ہوتا ہے کسی بھی جنسی درندے کے لیے, کیونکہ وہ قدرتی طور پر وہ بچہ امٹ کر رہا ہوتا ہے. اس طرح سے بات, اس کی باڈی لینگویج, اس کا بات کرنا, اس کا چلنا پھرنا اٹھنا, وہ ہر چیز جو ہے وہ فیل کرا رہی ہوتی ہے جو خطرناک لوگ ہوتے ہیں انہیں کہ یہ ایک ٹارگٹ ہے. اور وہ پھر اس کے اوپر نظر رکھتے ہیں, اس کو وہ پھر تھوڑے دیر تک آبزرو کرتے ہیں. اچھا, یہ حادثات جو ہے نا وہ ایسا نہیں ہوتا کہ اچانک سے ہو گئے ہوں. موسٹلی ان میں جو جان پہچان کے لوگ انوالو ہوتے ہیں وہ بچوں کے اوپر باقاعدہ ہوم ورک کیے ہوئے ہوتے ہیں. بڑے عرصے تک وہ ان کو نظر میں رکھتے ہیں, ان کی روٹین دیکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر ان کو نشانہ بنا لیتے ہیں. ڈرائیورز یوزلی جو کیسز آتے ہیں, وہ پک اینڈ ڈراپ والے ڈرائیور جو ہوتے ہیں ان کو تو سب سے پہلے پتہ چلتا ہے اسکول سے نکلنے کے بعد کہ آج اس بچے کو کلاس میں مار پڑی تھی, کیونکہ باقی بچے جو ہیں وہ سارے وہ اس کو چیخ چیخ کے کہہ رہے ہوتے ہیں. بچہ بلی ہو کر آیا ہوتا ہے اور اس کی سیلف اسٹیم اتنی لو ہوتی ہے اس وقت کہ وہ اپنا دفاع بھی نہیں کر سکتا, وہ آواز بھی نہیں نکال سکتا, اور وہ خوف میں ہوتا ہے. تو وہ ایک خوفزدہ, آپ جانور بھی شکار کرنے نکلے نا تو ایک خوفزدہ جانور جو ہوتا ہے وہ بڑا ایزیلی ٹارگٹ ہو جاتا ہے. آج میں خبر ایک دیکھ رہی تھی, پشاور میں بھیک مانگنے پر پابندی. خبر میں ڈیٹیل نہیں پڑھ سکی لیکن ایک بڑی خوش آئند سی خبر ہے. کچھ عرصہ پہلے ہمارے کچھ فرینڈز آف محفوظ بچپن, جو لوگ مطلب محفوظ بچپن کے لیے کے حوالے سے کام کر رہے ہوتے ہیں, یہ بچوں کی پروٹیکشن کے لیے, ان کو ہم کہتے ہیں کہ وہ محفوظ بچپن کے دوست ہیں. تو ایسے ہی کچھ دوست تھے محفوظ بچپن کے جنہوں نے رپورٹ کیا تھا پرائم منسٹر پورٹل کے اوپر کہ یہ جو اشاروں پر بچے کھڑے ہوتے ہیں اور آپ کی گاڑی کو آ کے تو وائپر لگانے لگتے ہیں یا بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں, تو پلیز ان کو کچھ کیا جائے. اس کے بعد اسلام آباد پولیس نے یہ کیا کہ انہوں نے کہا کہ آپ وہ جگہوں کی نشاندہی کریں, آپ ٹرینڈ سٹیز میں نکل جائیں, کون سا ایسا اشارہ ہے جس پر وہ بچے نہیں ہوتے, کون سی ایسی جگہ ہے جہاں پر کوئی بریک بمپر ہے یا سڑک ٹوٹی ہوئی ہے اور وہاں پر آپ کو کوئی ایسا بھیک مانگنے والا نہیں ملتا جس کی گود میں کوئی بچہ نہیں ہو یا بچے خود سے نہ بیٹھے ہوئے ہوں. تو جب قانون نافذ کرنے والے ادارے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو بہت دکھ بھی ہوتا ہے اور ایفرٹس بھی ہوتی ہیں. ابھی چائلڈ پروٹیکشن بیورو جو ہے ان کے حوالے سے میں دیکھ رہی تھی کہ انہوں نے ہومک میں ایک بہت بڑا انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ شروع کیا ہے, جس میں کہ وہ بہت بڑی جگہ ہے کہ وہ بچے جو ہیں ان کو وہاں رکھا جائے گا, ان کی تعلیم کا انتظام ہوگا, ان کے کھانے پینے کا, ان کی رہائش کا انتظام ہوگا. دیکھیے بڑی کرٹیکل سی بات ہے. میرے محلے میں ایک بچہ آتا ہے جو بیلون بیچتا ہے, یہ غبارے نا, ڈور ٹو ڈور بیل بجا کر. تو وہ کافی دن تک نہیں آیا, تو میں بڑی خوش ہوئی کہ اچھا شاید اس کو کوئی نئی کام نہیں وہ کرا, اس کی کوئی وجہ ہوگی, اس کا مطلب ہے کہ کوئی حالات اچھے ہو گئے ہیں, اس کے والد کا کچھ ایشو تھا. تو تھوڑے دن کے بعد پھر وہ مجھے نظر آیا, تو میں نے کہا کہ بیٹا آپ بڑے دنوں کے بعد مجھے نظر آئے ہیں, پھر کیوں بیچ رہے ہیں, کہ ابا کا کام پھر ختم ہو گیا. تو اس نے کہا جی ابا تو میرا کدے نہ کام کیتا ہے تو نہ انہیں کرنا ہے. تو میں کہا پھر آپ کہاں تھے اتنے دن تک, گھر کا کھانا وانا کیسے چل رہا تھا؟ کہتا مینوں پولیس پھڑ کے لے گئی سی, 2 مہینے انہوں نے رکھا مینوں سینٹر وچ, پھر میں تو بھاج آیا. مطلب یہ کہ میں وہاں سے پھر بھاگ آیا, کیونکہ وہ بچے تو وہاں نہیں رہنا چاہتے, ان کو تو وہ ایک قید خانہ لگتا ہے, ہاسٹل لگتا ہے, جہاں پر ان کو لگتا ہے کہ ان کے ساتھ برا سلوک ہو رہا ہے. تو میرے خیال ہے کہ ان کی کاؤنسلنگ بھی ہونی چاہیے, ان کو وہاں رکھنے کے ساتھ ساتھ ان کی تعلیم و تربیت اور ان کی ذہنی نشو و نما کی خیال بھی ہونا چاہیے. اچھا, محفوظ بچپن کے میں نا ہم نے سیریز بھی ڈیولپ کی ہوئی, اس کے بہت سارے حصے ہیں. درمیان میں ہم نے ایک سیریز کی ہے جس پہ آج کل بھی ہم کام کر رہے ہیں, وہ ہے مینٹلی ڈسیبلڈ بچے, ان کے حوالے سے جو ذہنی طور پر کسی بیماری کا شکار ہیں, ذہنی طور پر عدم توازن کا شکار ہیں, یا کچھ لرننگ ڈسیبلٹیز میں ہیں. تو ان کے اوپر اگر تھوڑی سی توجہ دیں تو یہ بھی مطلب کافی حد تک کم از کم اپنی زندگی گزارنے جوگے ہو جاتے ہیں. جب میں نے اس سلسلے میں پیرنٹس کے ساتھ کافی زیادہ بات چیت کی, ایکسپرٹس کے ساتھ بات چیت کی اور لوگوں کے ساتھ بات چیت کی, تو جو سولوشن بیسڈ اپروچ ہے وہ یہی ہے کہ سب سے پہلے معاملے کو, مسئلے کو ایکنالج کریں. جہاں ڈسیبل بچے آتے ہیں ہم ان کو ہائڈ کر لیتے ہیں, ہم ان کو دنیا کے سامنے ہی نہیں لاتے, ہم کو چھپانے لگ جاتے ہیں. ہمیں لگتا ہے پتہ نہیں ہم سے کچھ غلطی ہو گئی. بھائی وہ اللہ نے آپ کو دیا اور اللہ اپنا جو ہے نا احسن الخالقین ہے. وہ بچہ بھی اتنا ہی پریشیس, اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنا کوئی عام بچہ. تو اسی طرح سے کوئی بھی بچہ جو ہے
وہ आपके पास अमानत है, गिफ्ट है। सबसे पहले आप उसको तरजीह देना सीखें, उसकी रिस्पेक्ट करना सीखें। वालिदैन के साथ जब मैं बात करती हूँ तो वो यूजुअली शिकायतें करते हैं, हमने जी 10,000 इसकी बर्थडे पे खर्च कर दिए, 25,000 इसके स्कूल की फ़ीस जा रही है, इसको तमीज़ नहीं है, ये हमसे ऐसे जवाब देता है, ऐसे बात करते हैं और हम और क्या करें। तो मैंने कहा आप बच्चों को इनके ऊपर पैसे ना खर्च करें, उनको रियलाइजेशन नहीं है कि आप कितने पैसे खर्च कर रहे हैं। तो सलूशन जो है वो यही है, आप बच्चों को इज़्ज़त देना शुरू करें, मोहब्बत देना शुरू करें, उनका ख्याल तरजीह पर करें। और जब घरों से बच्चे निकल कर स्कूल कॉलेज में जाते हैं या मदरसे में जाते हैं, मस्जिद में जाते हैं, जहाँ कहीं भी, वहाँ के एनवायरनमेंट को भी कहीं चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। आप कैमरास लगाइए, सर्विलेंस कीजिए, चेक कीजिए और वहाँ पर जो असातिज़ा हैं, चाहे स्कूल में हैं चाहे मदरसे में हैं, उनकी तरबियत करें। दुनिया भर में अकामती दरसगाहें जो हैं या जो हॉस्टल्स का सिस्टम है, बोर्डिंग्स का सिस्टम है, वो है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, लेकिन दुनिया भर में उसके हवाले से फिर नेगेटिविटी भी बहुत ज़्यादा है। अभी आपने अगर न्यूज़ फॉलो की है तो वेटिकन ने बाकायदा माफ़ी मांगी, लाखों की तादाद में बच्चे थे जिनको अब्यूज़ का सामना रहा। तो हमें इनसे हम क्यों नहीं सीखते? असल बात यह है कि हमें सीखना चाहिए ना। मदरसे में अकामती दरसगाहों में बच्चे आते कौन से हैं? कम रिसोर्सेज वाले पेरेंट्स के, जिसके पास 4 पैसे हैं ना, वो बच्चे को मदरसे नहीं भेजता, और अगर भेजता है तो उसकी वो फिर चेक भी रखता है। अकामती दरसगाहें बेसिकली हम बनाते इसलिए हैं कि फिर हमें डोनेशन मिलता है ना, कि मेरे पास चूँकि एक हॉस्टलाइज है, मेरे पास बच्चे हैं, दे नीड मनी, उनको खाने के लिए पैसे चाहिए, उनको बिस्तर चाहिए, उनको और चीज़ें चाहिए। लेकिन वहाँ पर पेरेंट्स को मेरा ख्याल है कि अगेन सोचना चाहिए कि जहाँ आप भेज रहे हैं उस मदरसे की रिप्यूट क्या है। आप थोड़ी देर के लिए सोचें कि आप एक छोटे बच्चे को अपने माँ से जब दूर कर देते हैं या वालिदैन से दूर कर देते हैं, उनके मोहब्बत के साए से उसको अलग कर देते हैं, तो वो तो वैसे ही उसके साथ बहुत बड़ी ज़्यादती है। आप कम से कम उसको इतना बड़ा तो होने दें। आप ज़रूर उनको अकामती दरसगाह में भेजें। 14-15 साल का जब बच्चा समझदार हो जाए तो आप उसको भेज दें। उसके बाद वो अपना आलिम फाजिल का कोर्स वहाँ से कर लें, रह कर लें। लेकिन बहुत अर्ली एज में मदरसे भेजना ज़्यादती लगती है मुझे। या मुझे इवन जो बहुत अर्ली स्कूल शुरू कर देते हैं, 2.5-3 साल में जो नर्सरीज़ में और प्रेप में और प्री नर्सरी में बच्चे डाले जा रहे हैं, मैं उनके भी बहुत हक़ में नहीं हूँ। क्योंकि वो एज बच्चे की जो है वो तो सिर्फ ऐसी है कि जिसमें वो जितना ज़्यादा अपने पेरेंट्स के साथ उसका बॉन्ड होगा, जितना वो अपने घर में सिक्योर होगा, क्योंकि वो एक्सप्लेन भी नहीं ना कर सकता कि उसके साथ क्या है। जब आप 5 साल के बच्चे को नर्सरी में भेजेंगे तो वो कम से कम आके आपको बताएगा तो सही कि वहाँ क्या है। और बच्चों को टाइम दें, उनकी बात सुने। अगर बच्चा को शिकायत कर रहा है तो उस पर कान धरें, उसको झुटलाएं मत। क्योंकि वंस उसने शिकायत की अपने उस्ताद की या अपने किसी रिश्तेदार की या ड्राइवर की या सर्वेंट की या माली की या किसी की भी, कि उसने मुझे गलत तरीके से छुआ है या उसने मुझे मारा है या उसने मेरी कोई चीज़ छीनी है, और आपने उसको बच्चे को झुटला दिया, वो कभी भी दोबारा आपको अपना मसला नहीं बताएगा, क्योंकि ट्रस्ट लेवल ख़त्म हो जाएगा। और ट्रस्ट लेवल ख़त्म हो जाने का मतलब ये है कि आपने उस बच्चे को हमेशा के लिए एक अंधेरे में धकेल दिया है। अब उसने खुद ही टामक टोइयाँ मार के करना है जो कुछ भी करना है। हमने जब शुरू की थी कैंपेन तो उस वक्त में इलेक्शन होने वाले थे, तो हमने मुख्तलिफ़ पॉलिटिकल पार्टीज़ को कांटेक्ट किया था और हमने कहा कि आप अपने मंशूर में बच्चों की हिफाजत के लिए क्या कानून मतलब क्या चीज़ ऑप्ट कर रहे हैं या क्या ऑफ़र कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली बहुत सीरियस किसी ने भी नहीं लिया। अभी भी जहाँ मौका मिलता है वहाँ पर हम कोशिश करते हैं अवामी नुमाइंदों से बात करने की। और मैं सिर्फ रिलीजियस स्कॉलर्स की बात नहीं करती हूँ। मुझे ये लगता है कि माशरे में जो भी किसी लीडिंग पोजीशन में है, जो भी किसी तरह से इन्फ्लुएंस रखता है, उन लोगों तक मैसेज करने होना चाहिए, उनसे बात होनी चाहिए।